ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالكلم، علم الإنسان ما لم يعلم. صدر محترم، مشفق اساتذہ اکرام، صدر اجلاس، حضرات، میں آپ لوگوں کے سامنے جس موضوع کے تحت لبکشائی کرنا چاہتا ہوں وہ ہے علم کی فضیلت. علم وہ دولت ہے جو لڑتی نہیں، علم وہ دولت ہے جو لڑتی نہیں، خرچ کرنے سے کبھی گھرتی نہیں. میرے محترم سامعین، صادق وہ کون سی چیز ہے جو آدم علیہ السلام پر افضل کر دیا؟ وہ کون سی طاقت ہے جو انسان کو اشرف المخلوقات بنا دیا؟ میرے محترم سامعین، مسلمان کو اللہ اس کے رسول کی طاقت ہے. واقعی میں علم نہ ہوتی تو ہم مسلمان نہیں ہوتے. مسلمان اور جاہل، مسلمان اور ان پڑھ ہو نہیں سکتے. اللہ کے کتاب میں علم کے بارے میں جگہ جگہ ذکر کیا ہے. ارشاد باری تعالیٰ ہے، قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. اس آیت کا ترجمہ یہ کہہ دیجئے کہ اہل علم اور نہ جاننے والے بھی برابر ہو سکتے ہیں. میرے محترم سامعین، علم سے مراد ہے مسلمان کو دنیاوی علم اور آخرت کے علم دے. واقعی میں علم سے انسان کو عزت دیتا ہے، انسان علم سے کمال ہوتا ہے. بہت شکر ہے ہم تمام ہم مال و دولت سے نوازا ہے، اس لیے تمام انسان کو علم کر دیا ہے. اگر ہم دنیا علم حاصل کرتے ہیں تو ہم کو دنیا میں کام آئے گا، اگر ہم آخرت کے علم کو حاصل کرتے ہیں تو ہم کو آخرت میں کام آئے گا. ہر روز موبائل کھول کے دیکھتا ہے کہ دوست نے کیا بھیجا، ہر روز موبائل کھول کے دیکھتا ہے کہ دوست نے کیا بھیجا، کبھی قرآن کھول کے نہیں دیکھتا اللہ نے کیا بھیجا. آخر رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالیٰ تمام سما کو علم کی اہمیت کو جاننے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.